ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللہ سبحانہ وتعالی کی صفات علیا سے متعلق کم و بیش 2.5 سال سے جو دروس دیے جا رہے ہیں، ان دروس کے لیے یہ ضروری ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی صفات سے متعلق، اللہ سبحانہ وتعالی کی اسماء حسنہ سے متعلق جو قواعد ہیں اس کے، وہ قواعد پیش نظر ہوں، تو پھر اللہ سبحانہ وتعالی کے اسماء حسنہ کو، اس کے صفات علیا کو پڑھتے ہوئے جو ہے صحیح معنی صحیح مفہوم معلوم ہوتا ہے. ان قواعد کے بغیر پڑھیں گے تو پھر ایک عام تعارف ہوگا اہل السنہ والجماع کے اصول و ضوابط کی روشنی میں پڑھنے والی بات نہ ہوگی. اس ماہ کے اوائل میں، ربیع الآخر کے بالکل اوائل میں، اللہ سبحانہ وتعالی کے اسماء حسنہ میں سے الوارث ہم نے پڑھا تھا، اس کا ایک سرسری طور پر، اور پچھلے چند دنوں میں درست نہیں ہوئے تھے، تو اس کا جو تتمہ ہے، آخری حصہ ہے، بقیہ ہے، وہ آج میں آپ کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ. گزشتہ درس میں جو باتیں تھیں ایک آدھ منٹ میں اختصار کے ساتھ، وہ یہ تاکہ ایک ربط رہے آج کے درس کو سمجھنے کے لیے، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جو ایک اسم ہے الوارث ہو، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ایک ذاتی صفت ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یہ ایک اسم بھی ہے الوارث، اور اسی سے اللہ کی صفت بھی بنتی ہے. اس کا جو معنی ہے وہ یہ ہے، جیسے ہم اردو، جیسے ہم اپنے انسان ہونے کے اعتبار سے جو ہم سمجھتے ہیں کہ کسی کے مال کے ہم وارث بنتے ہیں وغیرہ، کسی کا مال منتقل ہو کر ہمارے پاس آ جاتا ہے اپنے سے پہلے والوں کا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے الوارث جب کہتے ہیں تو یعنی یہ کہ الباقی الدائم، یعنی اللہ کی ذات وہ جو ہمیشہ رہنے والی ذات ہے. انسان ختم ہو جائیں گے، یہ دنیا ختم ہو جائے گی، سب چیزیں لوٹ کے اللہ ہی کی طرف جاتی ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ الوارث ہے. اس سلسلے میں کئی باتیں ہمارے سامنے آئی تھیں، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جو اسم ہے الوارث، اس کے اندر کتنی وسعت ہے. ایک تو اللہ تعالیٰ الوارث ہے کہ الباقی ہے، یعنی ہمیشہ باقی رہنے والی ذات ہے. اللہ تعالیٰ الوارث ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ سب اللہ کی طرف لوٹ کے آنے والے ہیں، سب چیزیں اللہ ہی کی ملکیت میں آئیں گی، اللہ ہی کی ملکیت ہی میں ہیں. اللہ نے وقتی طور پر جو کسی کو عطا کی ہیں وہ لوٹ کے اللہ ہی کے پاس آئیں گی، اس معنی میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ الوارث ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ الوارث ہے اس اعتبار سے بھی کہ اس دنیا کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ مال کے اعتبار سے، زمین کے اعتبار سے ایک دوسرے کو وارث بناتے رہتا ہے. آج ایک زمین کا کوئی مالک ہے، حکومتی طور پر آج کوئی حکومت کر رہا ہے، پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس حکومت کا کسی اور کو دے دیتا ہے، کسی اور کی وراثت میں دے دیتا ہے. اس معنی بھی اللہ رب العالمین وارث ہے، تفصیلی بات گزر چکی ہے پچھلے والے درس میں، آپ سن سکتے ہیں. آج کے درس میں جو بتلانا ہے وہ یہ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ الوارث ہے اس اعتبار سے بھی کہ جو لوگ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں، اللہ کے دین کو قبول کرتے ہیں، اور اللہ ہی کے فضل سے، تو اللہ تعالیٰ انہیں جنت کا وارث بناتا ہے، یعنی جنت ان کی ملکیت میں دیتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ جنت کو ان کی وراثت میں دیتا ہے، ان کی ملکیت میں دے دیتا ہے. جس طرح سے ایک بیٹا اپنے باپ کے مال کو بطور وراثت کے حاصل کرتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ الوارث ہے، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ جنت کو ایک مومن کی وراثت میں عطا کرتا ہے، اس کی ملکیت میں عطا کر دیتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس طرح کی تعبیر کو قرآن مجید میں کئی جگہ پر بیان فرمایا ہے. مثال کے طور پر قرآن مجید میں ایک سورہ ہے، سورۃ مریم. اللہ تعالیٰ نے جب جنت کا ذکر فرمایا اہل ایمان کا،
تو اللہ تعالیٰ نے کہا جنات عدن التی وعد الرحمن عباده بالغیب انه کان وعده مأتیا، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو اپنے نیک بندوں سے جنت کا وعدہ کر رکھا ہے، اور یہ وہ وعدہ ہے جو ہماری نظروں سے اوجھل ہے، ہمیں دکھائی نہیں دیتی ہے وہ مخلوق جنت، لیکن انه کان وعده مأتیا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یہ وعدہ ہو کر کے رہے گا. جب ایک شخص جنت میں چلا جائے گا تو اللہ تعالیٰ نے جنت کے اوصاف اور جنت کی صفتیں بتلائی ہیں کہ لا يسمعون فيها لغوا الا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشية تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہاں کوئی لغو بات نہیں سنیں گے، کوئی بیکار کی بات نہیں ہوگی، صرف وہ چیز ہوگی جو کہ سلامتی ہے، سلام سلام، ایک دوسرے کو سلام کریں گے، سلامتی والی بات ہوگی، اور صبح شام ان کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے روزی روٹی ہوگی. اللہ نے کہا کہ تلک الجنہ، یہ وہ جنت ہے، التی نورث من عبادنا من کان تقیا، ہمارے نیک بندوں کو ہم بطور وراثت کے عطا کرتے ہیں، یعنی ان کو ہم ان کی ملکیت میں دیتے ہیں، اب یہ چیز ان کی ملکیت میں ہوگی. لفظ دیکھیں جو لفظ اللہ نے استعمال فرمایا، کہا کہ نورث من عبادنا من کان تقیا. اللہ تعالیٰ نے سورۃ الاعراف میں ایک طویل آیت ہے، 3-4 سطروں پر ہے وہ مشتمل آیت، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے جنت کا، جنتیوں کا ذکر فرمایا. اللہ تعالیٰ نے کہا ونودو ان تلکم الجنت اورثتموها بما کنتم تعملون، کہ جنتی لوگ جب جنت میں چلے جائیں گے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک آواز دی جائے گی، ایک اعلان کروایا جائے گا کہ یہ جنت ہے جس کے اب تم وارث ہو، یہ تمہارے اعمال کی وجہ سے اب تم وارث ہو اس کے، یعنی اب یہ تمہاری ملکیت میں ہوگی یہ چیز. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورہ زخرف میں فرمایا ادخلوا الجنة انتم وازواجکم تحبرون يطاف عليهم بصحاف من ذهب واكواب وفيها ما تشتهيه الانفس وتلذ الاعين وانتم فيها خالدون وتلك الجنة التي اورثتموها بما كنتم تعملون. ان آیات میں بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جنت کو، یعنی جو ایک مسلمان کو، ایک مومن کو جو اللہ عطا کرتا ہے، اس کے لیے وراثت ہی کا لفظ استعمال فرمایا کہ اب یہ ان کی ملکیت میں رہے گی چیز. اب دیکھیے ان پوری آیات میں جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جنت کو ایک مسلمان کو دینے کے لیے جو وراثت کا جو لفظ استعمال فرمایا، وہ ایک خاص معنی رکھتا ہے. خاص معنی رکھتا ہے کس معنی میں؟ اب دیکھیں آپ، اللہ رب العالمین نے سورہ زمر میں بیان فرمایا وسیق الذین اتقوا ربهم الى الجنة زمرا حتى اذا جاءوها وفتحت ابوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدین. جب جنتیوں کو جنت میں لے جایا جائے گا تو جنت میں چلے جانے کے بعد جنتی لوگوں کی جو گفتگو ہوگی، ان کے جو تأثرات ہوں گے کیا ہوں گی؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وقالوا الحمد للہ الذی صدقنا وعدہ، کہ تمام تعریفیں اللہ کی ہیں جس نے اپنے وعدے کو پورا فرمایا. وأورثنا الأرض، اور زمین کو ہماری وراثت میں عطا فرمایا، یعنی یہ جو جنت ہے، اب یہ جنت کو اللہ نے ہماری ملکیت میں عطا کی، یعنی کسی اور کی تھی کیا وہ جو اللہ نے ہماری ملکیت میں دی؟ ابھی ایسی ہی ہے، ایسی ہی ہے، کیونکہ یہ لفظ بتلا رہا ہے وَأَوْرَثَنَا الْأَرْضَ، اللہ نے اس جنت کو ہماری وراثت میں، یعنی ہم کو وراثت کے طور پر دی ہے، اب ہماری ملکیت میں دی ہے، تو کیا وہ کسی اور کے نام پہ تھی کیا؟ ہاں ہاں، کسی اور کے نام پہ تھی وہ، جو اللہ نے ہماری ملکیت میں دی ہے. کیسے؟ ایک حدیث سناتا ہوں میں آپ کو، پہلے سے آیت کریمہ کو پڑھ لیتے ہیں. وَأَوْرَثَنَا الْأَرْضَ نَتَبَوَّأُ مِنَ الْجَنَّةِ حَيْثُ نَشَاءُ فَنِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وَأَوْرَثَنَا الْأَرْضَ، یعنی جو جنت ہے اللہ نے اس کو اب ہماری ملکیت میں عطا کیا ہے. اب دیکھو ایک اور آیت کریمہ ہے سورۃ المؤمنون کی،
میں اس کو بتلانا چاہتا ہوں کہ اللہ رب العالمین جنت کو جب مسلمانوں کو عطا کرتا ہے، اہل ایمان کو عطا کرتا ہے، تو اس کے لیے جو وراثت کا جو لفظ استعمال فرمایا وہ ایک معنی رکھتا ہے، وہ بھی بتلانا چاہتا ہوں. اس کے لیے پہلے ان آیتوں کو سن لیجیے. اللہ رب العالمین نے سورۃ المؤمنون کے آغاز میں فرمایا، قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون. ان آیات میں اللہ رب العالمین نے اہل ایمان کے اوصاف بتلائے ہیں. آپ مراجعہ کر لیجئے، سورۃ المؤمنون کا آغاز پڑھ لیجئے، اس کا ترجمہ مفہوم سب آپ کو مل جائے گا انشاءاللہ. اہل ایمان کی مختلف اور متعدد صفات بتلانے کے بعد اللہ نے کہا اولئک هم الوارثون، یہی لوگ وارث ہیں، یعنی مطلب کسی کی ملکیت اب ان کی ملکیت میں منتقل ہونے والی ہے، کسی کی ملکیت اب ان کے کھاتے میں آنے والی ہے، کیونکہ یہ وارث ہیں. اس معنی میں بھی کہ وارث ہیں کہ اب یہ جنت میں باقی رہیں گے، دائمی طور پر رہیں گے. اب ایسا نہیں ہے کہ پھر ان کی جگہ کوئی اور لینے والا ہے، نہیں، یہ جب آگے تو یہ وارث ہیں. اور جنت کا ایک حصہ کسی اور کے نام تھا جو اب ان کے نام آ رہا ہے، وہ ایک حدیث میں مذکور ہے. اللہ نے کہا اولئک هم الوارثون الذین یرثون الفردوس هم فیہا خالدون. جنت میں ہر ایک مومن کا اس کا اپنا ایک حصہ ہے جو اسی کو مل کے رہے گا. ایک مومن کا حصہ دوسرے کو تو نہیں ملے گا نا، اس کا اپنا ایک حصہ رہے گا. تو یہ وراثت جنت کے لیے جو لفظ آیا ہے کس معنی میں، ایک حدیث آتی ہے سنن ابن ماجہ کی، کتاب الزہد، امام ابن ماجہ رحمہ اللہ نے باب قائم کیا، باب صفت الجنہ، 4341 حدیث نمبر ہے. شیخ الوانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح کہا. اب حدیث دیکھیے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما منکم من احد الا له منزلان، تم میں کا جو بھی شخص ہے دنیا کے اندر جتنے بھی لوگ ہیں سب کے دو منزل، دو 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 جگہ ہیں، اللہ نے سب کے دو جگہ رکھی ہیں. الا له منزلان، دنیا میں جتنے بھی لوگ ہیں آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک آنے والے جتنے بھی افراد ہیں سب کی اللہ رب العالمین نے دونوں جگہیں رکھی ہیں، ایک جگہ جنت میں ایک جگہ جہنم میں، سب کی. یہ حدیث مبارکہ ہے. آپ علیہ السلام نے فرمایا منزل فی الجنہ و منزل فی النار، ہر شخص کی ایک جگہ جنت میں ہے ایک جگہ جہنم میں بھی، ہر شخص کی. فَإِذَا مَاتَ فَدَخَلَ النَّارِ وَرِثَ أَهْلُ الْجَنَّةِ مَنْزِلَهُ، ایک شخص کافر ہے اس کی جگہ جنت میں بھی ہوتی ہے، ایک شخص کفر کی حالت ہی میں مر گیا ہے وہ جہنم میں جائے گا اور اس کی جو جگہ جنت میں تھی ایک مسلمان کو وراثت میں وہ چیز ملے گی، وہ جنت، وہ جگہ. اہل جہنم زیادہ ہیں اہل جنت کے مقابل. وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ، اکثر جن اور انس جہنم میں جائیں گے. بات واضح ہو رہی؟ تو ان سارے جن اور خصوصاً انسانوں کی اگر بات کرتے ہیں، ان سارے انسان جو جہنم میں چلے جا چکے ہیں عیاذاً باللہ، نسأل اللہ السلامة، اللہ کے دین نے اسلام پر قائم رکھے، اسی پر موت عطا کرے اللہ تعالیٰ، اللہ ہم سے راضی ہو، تو جو لوگ جہنمی ہوں گے، جہنم میں جائیں گے، کفر کے حالت میں مریں گے، تو ان کی ایک جگہ منزل فی الجنہ، ان کی ایک جگہ ہے جنت میں انہی کے نام کی. اللہ کے رسول نے کہا علیہ الصلوۃ والسلام فَإِذَا مَاتَ فَدَخَلَ النَّارِ وَرِثَ أَهْلُ الْجَنَّةِ مَنْزِلَهُ، اہل جنت اس کی جو جگہ ہے اس کے وارث بنیں گے. سبحان اللہ، کتنی بڑی بات ہے، اللہ اکبر. اللہ کے رسول نے کہا علیہ الصلوۃ والسلام، یعنی ورث اہل الجنت منزلہ، اس حدیث مبارکہ کو سنانے کے بعد ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا فذلک قوله تعالی اولئک هم الوارثون، کہا کہ یہ جو حدیث ہے نا اللہ کے رسول کی، وہ حدیث ابو ہریرہ نے سنائی اور سنا کے کر کے کہا کہ یہی بات ہے جو اللہ نے قرآن میں سورۃ المؤمنون میں کہا کہ اولئک هم الوارثون، ایسے کہا ابو ہریرہ نے رضی اللہ عنہ. اس حدیث کریمہ کو سمجھانے کے لیے اس آیت کریمہ کو پڑھا آپ نے. بہرحال یہ ایک اہم چیز ہے،
کہ اللہ سبحانہ وتعالی جنت کو بھی اس طرح سے بطور وراثت کے عطا فرمائے گا. ایک اور چیز جو اللہ سبحانہ وتعالی وراثت کے طور پر عطا کیا ہے شرف کے طور پر, یعنی کسی کو فضیلت دی تھی اب وہ فضیلت کسی اور کو اللہ نے دی ہے, ایسی بھی اللہ تعالی وارث بناتا ہے. یعنی اللہ سبحانہ وتعالی کسی کو ایک مقام دیتا ہے, کسی کو ایک رتبہ دیتا ہے, کسی کو ایک بڑا درجہ دیتا ہے, جب وہ اس کی قدر نہیں کرتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی کسی اور کو دے دیتا ہے وہی فضیلت. ہم دیکھتے ہیں کہ آپ دیکھو ایک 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 شخص ہے جس کے گھر میں دین مل سکتا ہے, جس کے محلے میں دین مل سکتا ہے, جس کے ہو سکتا ہے والد بھی عالم دین ہو, جو زیادہ اس کے لیے مواقع تھے گھر میں دینداری ملنے کے. ایک شخص وہ ہے جو مسجد کے قریب رہتا ہے, زیادہ آسانی سے دین لے سکتا ہے, لیکن کبھی وہ نہیں لیتا ہے, پھر وہ نا اہل رہتا ہے, وہ اس کی قدردانی نہیں کرتا ہے, اللہ سبحانہ وتعالی کسی اور کو وہ موقع دے دیتا ہے, وہ فضیلت کسی اور کو دے دیتا ہے رب العالمین. اگر کوئی منہ موڑتا ہے, اعراض کرتا ہے, اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام, صحیح بخاری کی حدیث ہے, بنو تمیم کے لوگ آئے تھے, اللہ کے رسول نے کہا کہ اے بنو تمیم تم اس خوشخبری کو قبول کر لو. انہوں نے کہا کہ ہم کو نہیں چاہیے, بات تھی جنت کی, دو روپیوں کی نہیں تھی, دولت کی. اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم تم نہیں قبول کرتے ہیں تو یہ اہل یمن قبول کر لیں گے. ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ وغیرہ سے کہا تم قبول کر لو, انہوں نے قبول کر لیا. تو آپ نہیں لیں گے تو دوسرا لے گا. اللہ نے بنی اسرائیل کے بارے میں کہا تھا قرآن مجید میں سورۃ الجاثیہ میں وَفَضَّلْنَاكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ, ہم نے پوری کائنات میں ان کو فضیلت دی تھی, اس فضیلت کو گوایا انہوں نے تو اللہ رب العالمین نے ان کو موقع دیا اہل اسلام کو. اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا سورۃ الصافات میں ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا, ہم نے تو کتاب ان کو دی تھی, مقام ان کو دیا تھا, بڑا درجہ ان کو دیا تھا, نہیں لیا انہوں نے تو اللہ نے کہا کہ ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا, پھر ہمارے بندوں میں سے جسے ہم نے پسند کیا ہم نے ان کو یہ مرتبہ دے دیا کہ اب تم اس کے وارث بنو گے, اب یہ فضیلت تمہارے لیے, دوسروں کو نہیں. انہوں نے نا قدری کی. اللہ نے کہا فمنہم ظالم لنفسی ومنہم مقتصد ومنہم سابق بالخیرات باذن اللہ, اہل ایمان میں اعلیٰ درجے کے بھی لوگ ہیں, درمیان بھی ہیں, بالکل آخری درجے کے بھی ہیں, لیکن جب جنت کی بات آئی تو اللہ نے کہا کہ جنت عدن یدخلونہا, یدخلون وہ جو واؤ ہے وہ جمع کی علامت ہے, نہیں جمع کی علامت ہے وہ واؤ, یعنی جب جنت کی بات آئی تو سب کو, درجات الگ الگ ہیں لیکن جنت سب کے لیے. تو اللہ نے یہ فضیلت دی دی. میرے اور آپ کے لیے بھی یہی بات ہے, لیس بامانیکم ولا امانی اہل الکتاب, نہ جنت میری خواہشات پر ہے نہ اہل کتاب کی خواہشات پر ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ان تتولوا یستبدل قوما غیرکم ثم لا یکونوا امثالکم, تم اگر اس راہ حق پہ جم کر کے نہیں رہو گے, اس کی قدردانی نہیں کرو گے, تو پھر اللہ تعالیٰ یستبدل قوما غیرکم, تمہاری علاوہ دوسری قوم کو تمہاری جگہ پہ لے کر آ جائے گا. یہ پکی بات ہے, یہ حق ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں ایک بات یہ بھی بتلائی ہے کہ کتابوں کے ذریعے سے, کتابی اعتبار سے بھی, فضیلت کے اعتبار سے بھی اللہ تعالیٰ ایک کو دوسرے کا وارث بنا دیتا ہے, یہ اس لائق نہیں تو ان کو اللہ رب العالمین اس لائق بنا دیتا ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا یہ جو نام ہے, اس نام کو بطور عبادت کے یا دعا مانگنے کے طور پر بھی اس نام کا ورد ہونا چاہیے. بہت ہی افسوس کی بات ہے, اور میں بہت ہی ذمہ داری سے بات کہہ رہا ہوں کہ یہ افسوس ہم کو آپ مت الناس سے بڑھ کر کے ہم پہ ہونا چاہیے. میں اپنے اوپر سب سے پہلے لیتا ہوں, اپنے اوپر لیتا ہوں. معاشرے میں ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ عمومی طور پر جو نام لیتے ہیں اللہ تعالیٰ کے, جو صفتیں اللہ تعالیٰ کی ذکر کرتے ہیں دعاؤں میں, خصوصی طور پر الرحیم, الرحمن, الرزاق, الغفور, الرؤوف, میں نہیں سمجھتا کہ ان پانچ چھ ناموں کے علاوہ اللہ تعالیٰ کے دیگر نام بھی کوئی دعاؤں میں استعمال کرتا ہوں کہ ذکر کرتا ہوں. اے اللہ تو حکیم ہے, تو مجھے حکمت عطا فرما, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے دیگر ناموں کا کوئی استعمال کرتا ہو, بہت کم بہت کم. میں بہت ذمہ داری سے بتلا رہا ہوں کہ یہ افسوسناک بات ہم معاشرے پہ ڈالنے کے بجائے اپنے اوپر میں لیتا ہوں اس کو. ہم اللہ تعالیٰ کے تعارف پر دروس دیے ہوتے
اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے تعارف اور اس کے ناموں کو پڑھانے پڑھنے سے متعلق مجلسیں قائم کی ہوتی تو پھر ہم یہ صورتحال نہ دیکھتے. بہت بڑے ذمہ دار اس کے ہم ہیں. اگر ہمارے اس درس کو کوئی اصحاب علم سن رہے ہیں تو وہ سب سے بڑی ذمہ داری کو اپنے اوپر لیں. ہم نے مختلف موضوعات پر جو گفتگو کی ہے اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ اور صفات اولیاء سے متعلق بہت کم ہم نے گفتگو کی, جس کا نتیجہ ہم معاشرے میں دیکھ رہے ہیں کہ لوگوں کو پانچ چھ ناموں کے علاوہ ساتواں کوئی نام اللہ کا نہیں معلوم ہے, اللہ کی صفات نہیں معلوم ہے. پورا اردو معاشرے میں بات کر رہا ہوں, یہ صورت حال ہے. تو ایک اللہ تعالیٰ جو ہے اس مرکز کو کی خدمات کو قبول فرمائے, اہتمام کے ساتھ جو ڈھائی سال سے ان دروس کا جو غیر معمولی اہتمام ہو رہا ہے اس کے پیچھے وقت پیسہ اور بدنی خدمات جو لگ رہی ہیں اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. یہ ایک سب سے عظیم علم ہے پوری کائنات میں, اللہ کے بارے میں سب سے عظیم علم ہے. انبیاء کا مقام و مرتبہ اسی لیے سب سے بڑا ہے کہ اللہ کے بارے میں انہیں سب سے زیادہ علم ہوتا ہے. تو بہرحال اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ناموں میں سے الوارث کا ہم کیسے استعمال کریں اپنی دعاؤں میں. دیکھو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے زکریا علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک دعا نقل فرمائی کہ زکریا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی اولاد سے متعلق دعا کی جب ان کو اولاد نہیں تھی. جب اولاد ہو گئی ان کو, مل گئی ان کو, اللہ نے ایک لڑکے سے مطلب مالا مال فرمایا آپ کو, تب بھی آپ نے ایک اور دعا کی اور اسی نام سے دعا کی. وہ قابل غور بات ہے. صرف ہم دیکھتے ہیں کہ آج کل لوگوں میں اولاد کے لیے جو کچھ پڑھا لکھا طبقہ اس دعا کو پڑھتا ہے کہ رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین. لوگ اپنے ایکونا میں ڈال کے رکھتے ہیں, جو ڈی پی جو ہوتی ہے اس میں بھی لکھ رکھتے ہیں جن کی شادیاں ہوتی ہیں اور جو ہے ابھی اولاد انہیں نہیں ہوئی ہوتی ہے, ہم دیکھتے ہیں کہ وہ بھی اس طرح کے جو ہے ڈال کے رکھتے ہیں. ٹھیک ہے, زکریا علیہ السلام کی سنت پر عمل کرنا ہے تو وہ اس مرحلے میں بھی اس دعا کو یاد رکھیں جب انہیں اللہ نے اولاد سے نوازا ہے. کیسے؟ دیکھو آپ, جب آپ کو اولاد نہیں تھی تو زکریا علیہ السلام نے دعا کی کہ وَزَكَرِيَّا اِذْ نَادَ رَبَّهُ رَبِّ لَا تَذَرْنِ فَرْدَ وَأَنْتَ خَيْرُ الْوَارِثِينَ. یعنی تو ہی ہے جو بہتر, یعنی وارثین میں سے بہتر ہیں, سب سے عمدہ وارث ہے. یعنی اس معنی میں کہ احسن الخالقین کے معنی میں. دو وارث دو خالق کا معنی نہیں یہاں پر, احسن الخالقین کئی خالق ہیں اس میں سب سے عمدہ خالق اللہ ہے, ایسا نہیں, نعوذ باللہ. یعنی اس کی جو تخلیق ہے سب سے عمدہ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ وارث ہے اپنے آپ میں سب سے عمدہ. یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ الوارث ہے جو اپنے آپ میں بھی باقی رہنے والا ہے, اور اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے کسی کا وارث بناتا ہے. زکریا علیہ السلام نے اپنے لیے ایک وارث مانگا. وارث کس لیے مانگا آپ نے؟ صرف اس لیے کہ میرے آنکھوں کے سامنے میرا اپنا ایک بچہ ہو, میری اپنی ایک اولاد ہو. ہاں وہ بھی ایک غلط نہیں ہے, وہ بھی ایک ضرورت ہے انسان کو. ایک فطری محبت ہوتی ہے, اس سے ایک لگاؤ ہوتا ہے, گھر میں ایک خوشحالی آتی ہے. وہ ہمارا موضوع نہیں ہے, وہ سب جانتے ہیں. اس کے لیے ایک مسلمان ہونا بھی شرط نہیں ہے. غیر مسلم بھی اپنی اولاد کے سلسلے میں محبت کیا ہے وہ محسوس کرتا ہے. ایک نبی ہے, وہ بھی ایک انسان ہے, ان کو بھی ایک بچے کی ضرورت اپنی محسوس کی. لیکن اس اسٹیج پر آ کر کے جو آپ نے اللہ سے جو اولاد مانگی ہے صرف گھر میں ایک بچے کے طور پر نہیں, وہ بھی ایک چیز ہے یقیناً, لیکن ان کی ایک دوسری دعا ہے, اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ان کا کیا مقصد تھا دعا کا. کہا کہ ربی لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین. زکریا علیہ السلام کا جو بہت ہی عظیم مقصود ہے صرف ایک دنیا کی حد تک نہیں تھا کہ مجھے ایک بچہ ہو, آخری عمر میں چند دنوں کے لیے, اور ان کے پاس کوئی وراثت بھی, کوئی مال و دولت بھی نہیں کہ اپنا کسی کو وارث بنا کے جائیں, نہ کوئی جائیداد, نہ کوئی زمین. نجار تھے آپ, ایک کارپینٹر تھے آپ, معاشرتی زندگی میں کوئی بہت بڑی دولت نہیں آپ کے پاس کی جس کی وجہ سے آپ کو ایک فکر مند ہو جائیں آپ کی میرے لیے ایک اولاد ہو. آپ نے ایک بچے کے طور پر جو آپ کو ایک خواہش تھی ایک لڑکا ہو, آپ کی اس دعا میں جو بہت بڑی جو چیز تھی, جو مقصود تھی آپ کو جو چیز, وہ اللہ تعالیٰ نے ایک اور جگہ پر بیان فرمایا ہے. میں اپنی علم کی بات کر رہا ہوں, میں نے بہت کم ایسے یہ بات سننے کو جو ہے مجھے ملی ہے, یا مجھے جو مطلب لوگوں میں کبھی ہم نے ایسے محسوس جو ہم نے کیا ہے, کبھی نہیں کیا محسوس ہم نے اسے, کہ لوگ وراثت سے متعلق زکریا علیہ السلام کی دعا کو نقل کرتے ہوئے پڑھتے ہوئے یہ مقصود رکھتے ہوں جو زکریا کو مقصود تھا علیہ الصلوۃ والسلام, جو نبی کو مقصود تھا. نبی کو مقصود صرف ایک لڑکے سے متعلق بات نہیں تھی, زکریا علیہ السلام کو جو مقصود تھا وہاں پر کہ رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین, خود اللہ نے دوسرے مقام پر آپ کے مقصود کو بیان کیا.
اللہ رب العالمین نے سورہ مریم کا آغاز دیکھا. اللہ تعالیٰ نے کہا وَزَكَرِيَّا اِذْ نَادَ رَبَّهُ رَبِّ لَا تَذَرْنِي وہاں پر کاف ہا یا عین صاد سورہ مریم کا آغاز ذکر رحمت ربک عبدہ زکریہ اِذْ نَادَ رَبَّهُ نِدَاءً خَفِيًّا قَالَ رَبِّ إِنِّي وَهَنَ الْعَظْمُ ربي إني وهن العظم مني واشتعل الرأس الشيبة ولم أكن بدعائك ربي شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا. اب ان آیات کا ترجمہ دیکھ لیجئے ورنہ کافی طول اختیار کر جائے گا. زکریا علیہ السلام نے اللہ سے جب ایک لڑکے کو مانگا کہا کہ فہب لی من لدنك وليا, وہ میرے لیے کیوں؟ کہا کہ یرثنی ویرث من آل یعقوب, اے اللہ تاکہ وہ میرے علم کا اور آل یعقوب, یعقوب علیہ السلام, اسحاق علیہ السلام, یوسف علیہ السلام, ان کے خانواد ہے کہ ان کے خاندان کے دیگر انبیاء, ان کے علم کا یہ وارث بن جائے تاکہ ضلالت, گمراہی, اندھیرا, تاریکی اور یہ سب چیزوں سے متعلق نمٹنے والا بن جائے. جو نبوت ہے, جو علم ہے, جو توحید کا جو پرچار کرنا ہے, وہ چیز مجھ پہ آ کے ختم نہ ہو جائے, اس کے بعد بھی وہ سلسلہ رہے, یہ چیز تھی. کہا کہ یرثنی, وہ میرا وارث بن جائے, ویرث من آل یعقوب, اور اے اللہ جو مجھے اولاد عطا کرے گا, وجعلہ ربی رضیا, اے اللہ تو اس کو راضی بنا دے, یعنی اس علم کو قبول کرنے والا بنا دے. کیا مطلب ہے؟ یعنی کئی ماں باپ کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ میرا بچہ حافظ بن جائے, میرا بچہ عالم بن جائے, لیکن بن نہیں پاتا. وہ کیوں؟ اللہ کا ارادہ نہیں ہوتا اس پہ, ماں باپ کا ارادہ ہے, اللہ کا ارادہ نہیں. تو یہ دعا کی کہ اے اللہ میرے بچے کو بھی اس کے لیے راضی کر دے, مطلب اس کا دل مائل کر دے, اس کے دل میں بھی محبت آ جائے. میں نے اتنی جو آخری عمر میں, مطلب اس نبوت کو آگے بڑھانے کے لیے, اس علم کو آگے بڑھانے کے لیے, نبوت آگے بڑھنے والی چیز ایسی نہیں ہے کہ جو ہے وہ بچوں میں پہنچ جائے. کہا کہ یہ علم, یہ نبوت ایک میرے بچے کو بھی عطا فرما تاکہ یہ مشن آگے بڑھے, تاکہ یہ چیز آگے بڑھے, تاکہ وہ میرے اور آل یعقوب کے علم کا وارث بنے اور اس بچے کے دل کو بھی تو راضی کر دے, مطلب اس کے دل میں بھی میلان آ جائے, وہ بھی لپک کے لے لے اس بات کو. ایسا نہ ہو کہ میری تو خواہش ہے اور اس کی خواہش نہ ہو, ایسا نہ ہو جیسے عمومی طور ہم معاشرے میں دیکھتے ہیں, ماں باپ کی خواہش ہوتی ہے اور بچے نہیں پڑھ پاتے ہیں. کہا کہ ایسا نہ ہو, وہ جعلہ ربی رضیا. تو یہ ایک اہم چیز ہے جو زکریا علیہ السلام کی دعا میں تھی. میں بس یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ہم ایک عام کفار کی طرح, عام انسانوں کی طرح, صرف اس حد تک ایک وقتی طور پر ہم ایک بچے کے لیے اللہ سے نہ مانگیں, ورنہ اولاد تو اللہ سب کو عطا کرتا ہے. زکریا علیہ السلام کا مقصود اس دعا سے اللہ کا اس نام لے کر کہ صرف ایک دو دن کے لیے ایک بچہ چاہیے مجھے, وہ مقصود نہیں تھا آپ کا. ایک چھوٹی سوچ ہے, آپ تو نبی ہیں اللہ کے, آپ نے اس دعا کو جو کہا ربی لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین, بحیثیت ایک باپ کے لیے جو بچے کی بات تھی وہ بھی مقصود تھی, اس سے کہیں زیادہ جو مقصود جو چیز تھی اللہ نے وہ سورہ مریم میں بیان کیا آغاز میں, وہ مقصود آپ کی. میں اپنے ذاتی طور پر بہت کم ایسے جو مطلب میں جان سکا معاشرے میں کہ یہ بھی مقصود رہا ہو. جو لوگ زکریا علیہ السلام کی دعا کو یاد کرتے ہیں اور دعا کو نقل کرتے ہیں اور اپنے موبائل وغیرہ میں لکھ رکھتے ہیں, وہ اس مقصود کے ساتھ جوڑ کے رکھتے ہیں, میں نے بہت کم محسوس کیا ہے, بہت کم کیا, نہ کے برابر. اس لیے مجھے یہ سب جو ہے تھوڑا کچھ نمایاں کرنا پڑا. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ہم جب دعا کرتی ہوں تو یہ اس معنی میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ الوارث ہے, وہ لے کر کے ہمیں دعا کرنا چاہیے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں دیکھنے کی قوت دی ہے, سننے کی قوت دی ہے. اللہ سے ہمیں یہ بھی دعا کرنا چاہیے کہ اے اللہ یہ چیزیں تو ہمیں اس کا وارث بنا دے. کیا مطلب؟ یعنی وہ ہماری ملکیت میں عطا کر کے وہ ہمارے پاس باقی رہے جب تک ہم زندہ ہیں, ایسا نہ ہو کہ وہ چیز ہم سے فنا ہو جائے, وہ ہم سے ختم ہو جائے, سننے کی طاقت ہماری ختم ہو جائے اور ہماری ہم زندہ رہنا ہے اور کئی عرصہ تک, اور آج ہماری بینائی ختم ہو جا رہی ہے, ایسا نہ ہو. اللہ کے رسول نے دعا سکھائی ہم کو صلی اللہ علیہ وسلم. دیکھو ایک امام ترمذی رحمہ اللہ کی جو کتاب ہے سنن ترمذی, حدیث کی معروف کتاب کتب سطہ میں, اس میں ابواب الدعوات اور حدیث نمبر ہیں 3604. امام بخاری رحمہ اللہ کی کتاب ہے الادب المفرد, اس میں 650 حدیث نمبر ہے. شیخ البانی رحمہ اللہ نے
سلسلت الاحادیث صحیحہ جلد نمبر 7 کی جو القسم الاول ہے حدیث نمبر 3170 میں اس حدیث کو حسن قرار دی. حدیث کیا ہے؟ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ دعا کیا کرتے تھے اور ہمیشہ یہ دعا پڑھا کرتے تھے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کہ اللہم متعنی بسمعی و بصری وجعلهما الوارث منی وجعلهما الوارث منی کہ اے اللہ میرے سننے کی جو طاقت ہے میری دیکھنے کی جو طاقت ہے اے اللہ اس سے مجھے مستفید ہونے کا موقع عطا فرما کہ میں اس سے مالا مال ہوتا رہوں مستفید ہوتا رہوں یعنی اس کا میرے مجھ کا استعمال ہوتا رہے. وجعلهما الوارث منی یعنی اے اللہ تو اسے میری ملکیت میں عطا کر. کیا مطلب ہے؟ جب تک میں زندہ رہوں وہ میرے ساتھ باقی رہے آخری وقت تک بھی میں اپنی اس آنکھ کے استعمال کے سلسلے میں کسی چیز کا محتاج نہ رہوں میں کہ مجھے کوئی چیز دکھائی نہیں دے رہی. اگر ہم یہ دعائیں پڑھتے ہیں اہتمام کرتے ہیں یقین مانیے ہم یقیناً مستفید ہوں گے. بحیثیت انسان ہونے کے ہم نے کچھ کمی بیشی کی اور ہماری آنکھوں کی بینائی کچھ متاثر ہو رہی ہے لیکن دعا جو ہم کر رہے ہیں وہ تو رائے گا نہیں جائے گی. قیامت میں تو اجر ملے گا اس کا, ہماری نیکیوں میں اضافہ ہوگا کیونکہ ہم نے اللہ سے مانگ رہے ہیں. دعا ایک عبادت ہے, تین چیزوں میں سے ایک چیز ہو سکتی ہے, وہ چیز دے دے گا رب العالمین یا جو ہے ہماری کوئی مصیبت ٹل سکتی ہے, قیامت میں کام آئے گی. دعا تو ہماری رائے گا نہیں جائے گی, ہماری بینائی تو مل سکتی ہے, یقین چاہیے. یہ اللہ کے رسول کی حدیث ہے علیہ الصلوۃ والسلام. ایک اور دعا ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی جو سنن ترمذی ہی میں ہے اور حدیث نمبر 3502 شیخ البانی نے حسن کہا ہے رحمہ اللہ کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کسی بھی مجلس میں ہوتے اس مجلس کے اختتام میں اپنے دوست احباب کے لیے صحابہ کے لیے اس میں انشاءاللہ جو ہے مطلب اصحاب اللہ سبحانہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لانے والوں کی اگر بات ہو تو ہم بھی ہوں گے انشاءاللہ. کہ اللہم اقسم لنا من خشیتک ما یحول بیننا و بین معاصیک ومن طاعتک ما تبلغنا به جنتک ومن الیقین ما تہون به علینا مصیبات الدنیا ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا سبحان اللہ. یہی دعا ہے جو مفہوم وہی ہے جو میں نے اپنے آپ کے سامنے رکھا ہے. اے اللہ جو چلنے پھرنے کی جو طاقت ہے, پکڑنے کی جو طاقت ہے, سننے کی جو طاقت ہے, بولنے کی جو طاقت ہے, دیکھنے کی جو طاقت ہے, اے اللہ وہ اس کو ہماری وراثت میں عطا فرما. اس سے فائدہ کیا ہوتا ہے؟ آدمی صحت مند رہتا ہے, یہ صحت مندی کی دعا ہے. اور یہ چیزیں ہوں تو انسان جدید آلات سے اور دنیاوی وسائل سے کا اتنا محتاج نہیں رہے گا. اللہ نے فطری طور پر جو اسے چیزیں عطا کی ہیں وہ اس سے مالا مال ہو سکتا ہے, وہ فنا نہیں ہوں گی, اس سے ختم نہیں ہو جائیں گی. وہ اللہ تعالیٰ اسی کے حق میں رکھے گا, وہ اس کی ملکیت میں کہ تم ہی استعمال کرو جب تک تمہاری زندگی رہے گی. کتنی بڑی بات ہے, اللہ اکبر سبحان اللہ. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ الوارث ہے, ان سب کی یہ سب معانی ہیں جو اس کے اندر داخل ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ اور اس کی صفات علیہ کو پڑھنے اور اپنی عبادات میں اس کو لے کر آنے, اللہ کی معرفت حاصل کرنے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت کرنے اور صحیح معنوں میں اللہ سے متعارف ہونے کی اللہ ہمیں سعادت نصیب فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.